अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं इमरान शबीर आपको अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर वेलकम करता हूँ। रमज़ान मुबारक का प्यारा महीना तशरीफ़ ला चुका है। ये वो बरकत महीना है जिसकी आमद की खुशी करने वाले के लिए भी इनाम है। रवायत में आता है कि जो रमज़ान की आमद की खुशी करता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस शख्स के जिस्म पर दोज़ख की आग को हराम कर देते हैं। और जब ये महीना रुखसत होता है तो ज़मीन व आसमान रोते हैं कि ये प्यारा महीना हमसे रुखसत हो रहा है, और हमारा ये ज़्यादा हक़ है कि जब ये महीना रुखसत हो हम इस महीने के रुखसत होने पर गम करें, इसलिए कि हो सकता है कि यह महीना अगले साल हमें नसीब ना हो। जुमातुल मुबारक तमाम दिनों का सरदार दिन है और रमज़ान मुबारक तमाम महीनों का सरदार महीना है। इस महीने के अंदर हमें इबादत के साथ अपने मामलात को भी दुरुस्त करना है। कुरान मजीद की तलावत करना, कुरान मजीद की तलावत को सुनना बाइस सवाब है और इस पर हमें नेकियां मिलती हैं। लेकिन हमारा ये एक रवाज है कि हम इतनी दफ़ा कुरान मजीद हमने जो है वो ख़त्म किया, लेकिन हमें इस दफ़ा कुरान मजीद को पढ़ना और कुरान मजीद को समझना भी है। हमें कुरान के मैसेज को समझना है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस पाक कलाम के अंदर क्या इरशाद फरमा रहे हैं। हमें कुरान मजीद को बेशक थोड़ा लेकिन हमें कुरान मजीद को तर्जुमे के साथ जो है वो पढ़ना है। हम नमाज तरावी के अंदर भी कुरान मजीद की जो तलावत है उसको सुनते हैं, लेकिन वहाँ भी हम कुछ ऐसी चीज़ें करते हैं जिनको वहाँ पर नहीं होना चाहिए। हम ऐसी मसाजिद के अंदर जाके नमाज तरावी अदा करते हैं जहाँ पे जल्दी जो है वो तरावी ख़त्म हो जाए। हम वहाँ पे जाते हैं जहाँ पे सूरतें जो है वो पढ़ी जाती हैं, और बाद लोग जो है वो वहाँ पे जाते हैं और पहली रकत में बैठे रहते हैं, और जब फिर सलाम फेरने की बारी आती है तो फिर रकत के साथ शामिल हो जाते हैं। और बाद मसाजिद में जो हुफ़ाज़ कराम हैं उनकी जो स्पीड होती है कुरान मजीद पढ़ने की, वो हमें सिर्फ़ अल्लाह अकबर जब वो करते हैं कि अभी सजदा करना है, रकू करना, तो सिर्फ़ वही समझ आती है। तो इस चीज़ को हमने जो है वो बेहतर करना है। पूरी दुनिया के अंदर जो गैर मुस्लिम ममालिक हैं वहाँ पर भी जब रमज़ान मुबारक का प्यारा महीना आता है तो तमाम चीज़ों की कीमतों को कम कर दिया जाता है कि इस महीने के अंदर मुसलमान जो है वो रोज़ा रखेंगे और उन्होंने इन ज़रूरियात की चीज़ों को जो है वो ख़रीदना है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जिन चीज़ों की डिमांड जो है वो रमज़ान के महीने में बढ़ जाती है, तमाम चीज़ों की कीमतों को भी जो है वो बढ़ा दिया जाता है। हमारे यहाँ इबादत में वो जो है वो कमी नहीं है। हमारे यहाँ वो नमाजी भी ज़्यादा हो जाएंगे, नमाज तरावी भी अदा करेंगे, लेकिन हम अपने जो है वो मामलात में इस्लाम से दूर हैं। हमारे जो ताजर हैं वो लो क्वालिटी की चीज़ें जो हैं वो भी महंगे दामों में बेचेंगे। वो पुरानी खजूरें, पुराना बेसन सेल करेंगे, लेकिन ये नहीं बताएंगे कि इसमें ये जो है वो फॉल्ट है। और अक्सर जो है वो हमारे जो ताजर हैं वो बहुत ही जो है वो मजहबी होंगे, वो जो है वो हाजी होंगे, वो हर साल उम्रा और हज अदा करते होंगे, और जो दुकानें हैं उनके नाम भी मदीना, मक्का और इस तरह के जो है वो नाम होंगे, लेकिन जब वो तजारत करते हैं वो इस्लाम के असूलों के ख़िलाफ़ करते हैं। तो हमें इस माह मुबारक में जो तजारत करनी है वो उन असूलों पर अमल करके करनी है जो इस्लाम ने हमें बताए हैं। और तीसरी चीज़ के रमज़ान ट्रांसमिशन जो है टीवी चैनल्स के ऊपर सैर और रफ्तार की मुख्तलिफ ट्रांसमिशन जो है वो चलाई जाती हैं, और उसके अंदर हमें वो दीन वो सिखा रहे होते हैं जो दीन का जो है वो जिन्होंने इल्म खुद हासिल नहीं किया होता। वो अदाकार जो पूरा साल ड्रामों और फिल्मों के अंदर जो है वो काम करते हैं, वो हमारी ज़िंदगी को बदलने के नुस्खे और वो हमें दीन इस्लाम पर चलने का जो है वो दर्स दे रहे होते हैं। हाँ, रमज़ान ट्रांसमिशन होनी चाहिए, लेकिन उस रमज़ान ट्रांसमिशन के अंदर उलमाए कराम को जो है वो हमें दावत देनी चाहिए, और वो होस्ट और वो सारे जो हैं वो उलमाए कराम ही होने चाहिए, क्योंकि वो उलमाए कराम का काम है कि वो हमें दीन सिखाएं। और जो शख्स किसी शख्स का जो है वो रोज़ेदार का जो रोज़ा अफ्तार कराता है तो उस शख्स को उतना ही सवाब मिलता है जितना रोज़ेदार को मिलता है, और रोज़ेदार का जो सवाब है वो कम भी नहीं होता। इस बात को तो हम मानते हैं, लेकिन
رمضان کے اندر ایک اب فیشن بن گیا ہے، ایک روایت بن گئی ہے کہ ہم افطار جو پارٹیاں ہیں وہ کرتے ہیں کہ فلاں صاحب نے فلاں جگہ پر جو ہے وہ افطار پارٹی کرائی اور اس نے جو ہے وہ یہ چیزیں اس میں پیش کیں، اور ہم وہاں پر اپنے جاننے والے بڑے لوگوں کو، ہم تاجروں کو، ہم جو سیاست کے ساتھ تعلق رکھنے والے ہیں ان لوگوں کو، اور بعد وہاں پر وہ ایسے لوگ ہم لوگوں نے بلائے ہوتے ہیں جن کا روزہ جو ہے وہ نہیں ہوتا، اور ہم وہاں پر غریب لوگوں کو جو پانی اور کھجور کے ساتھ روزہ افطار کرتے ہیں ہم ان کو جو ہے وہ نہیں بلاتے۔ ہاں جی، روزہ افطار کرانے کا ثواب ضرور ہے، لیکن ہمیں اس بات کو جو ہے وہ دیکھنا چاہیے کہ ہم جن لوگوں کو بلا رہے ہیں ان میں غریب لوگ بھی شامل ہونے چاہیے۔ اور اس کے بعد زکوٰۃ و صدقات، ہم اس مہینے کے اندر جو ہم پر زکوٰۃ فرض ہے وہ ہم زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، ہم صدقات ادا کرتے ہیں، اور ہم زکوٰۃ و صدقات اس طریقے سے ادا کرتے ہیں کہ ہم جو غریب لوگ ہوتے ہیں ہم ان کی غربت کا جو ہے وہ مذاق اڑاتے ہیں۔ راشن تقسیم ہو رہا ہوتا ہے کہ ہمارا اعلان ہوتا ہے کہ جی فلاں شخص کے گھر راشن تقسیم ہوگا کہ فلاں ٹائم پہ تمام غریب لوگ جو ہے وہاں پر پہنچ جائیں، تو غریب لوگ گرمی میں دھوپ میں روزہ رکھ کے وہ وہاں پہ کھڑے رہتے ہیں اور وہ چودھری صاحب کا انتظار کرتے ہیں کہ وہ آئیں گے اور راشن تقسیم کریں گے۔ ہمیں ایک تو اگر ہمارے اوپر زکوٰۃ فرض ہے تو وہ تو ہمارا فرض ہے، اور ہمیں وہ شکر کے طور پر ادا کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ رب العزت نے ہمیں دینے کے قابل کیا ہے، ہمیں زکوٰۃ دینے والوں میں شامل کیا ہے، نہ کہ ہمیں زکوٰۃ لینے والوں میں شامل کیا ہے۔ حضرت امام حسین کو جب شہید کیا گیا، آپ کا کرتا پھاڑا گیا تو آپ کے کمر پر نشان تھے، تو لوگوں نے کہا کہ آپ شہزادے ہیں، آپ کے جسم پر یہ نشان کیسے؟ تو حضرت امام زین العابدین نے کہا کہ نہیں، یہ نشان جو ہے وہ غریبوں کے گھر آپ رات کے وقت جو راشن لے کر جاتے تھے تو یہ بوریوں کے جو ہے وہ نشان ہیں۔ تو اسلام ہمیں اس طریقے سے لوگوں کی مدد کرنے کی جو ہے وہ تلقین کرتا ہے، نہ کہ اسلام ہمیں لوگوں کی غربت کا مذاق اڑانے۔ اور ہم جب زکوٰۃ و صدقات دیتے ہیں تو پھر بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کیا یہ لوگ ہمارے کسی کام آ سکیں گے جن کو ہم زکوٰۃ ادا کر رہے ہیں؟ کیا ان لوگوں کا تعلق ہماری پارٹی سے ہے؟ کیا ان لوگوں کا تعلق ہماری برادری سے ہے؟ اور کیا یہ لوگ جب زکوٰۃ لے لیں گے اور پھر جب ہمیں کوئی کام ہوگا تو ہم ان لوگوں سے وہ کام کروا سکیں گے؟ تو ہم ایسے لوگوں کو، ہمیں مستحق لوگوں کو جو ہے وہ زکوٰۃ و صدقات ادا کرنی چاہیے۔ ایک نبی کی امتی کے بارے میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اس کی آدھی زندگی امیری میں گزرے گی اور آدھی زندگی فقیری میں گزرے گی، لیکن اسے یہ آپشن دی جاتی ہے کہ وہ چاہے پہلے امیری کی زندگی گزار لے یا پہلے فقیری کی زندگی گزار لے۔ وہ شخص گھر گیا، اس نے اپنی بیوی کے ساتھ مشورہ کیا، تو بیوی نے کہا کہ آپ جو ہے وہ کیا چاہتے ہیں؟ تو اس نے کہا میں چاہتا ہوں کہ پہلے غریبی کو مانگوں تاکہ غریبی گزر جائے گی، ہمیں یہ یقین ہوگا کہ ایک دن ہم نے امیر ہو جانا ہے، لیکن اگر پہلے امیری مل گئی تو ہم اچھا پہننے اچھا کھانے کے عادی ہو جائیں گے، تو پھر غربت میں ہمیں زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو بیوی نے کہا کہ تم جا کے کہو کہ ہمیں پہلے امیری چاہیے۔ وہ شخص نبی کے پاس آیا اور کہا کہ مجھے امیری چاہیے، تو اس شخص کے گھر میں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہونا شروع ہو گیا، وہ امیر ہونا شروع ہو گیا۔ تو کچھ وقت گزرا، جب وہ نبی علیہ السلام کا وہاں سے گزر ہوا تو انہوں نے دیکھا کہ امتی کے گھر میں اللہ رب العزت کی نعمتیں کھائی جا رہی ہیں، وہ دیگیں پک رہی ہیں اور لوگ بھی کھانا کھا رہے ہیں۔ جب آپ نے لوح محفوظ پہ نظر ڈالی تو وہاں پر اس شخص کے زندگی جو ہے وہ اس میں فقیری چل رہی تھی، لیکن نیچے جو ہے وہ امیری آپ نے جب دیکھی تو آپ نے اس شخص کو بلایا۔ تو اس شخص نے کہا کہ جب سے میں امیر ہوا ہوں میں نے جو ہے وہ اکیلے کبھی کھانا نہیں کھایا، اس وجہ سے اللہ رب العزت نے میری جو امیری ہے اس کو دوام بخشا ہے۔ لیکن ہم اگر کوئی اچھا ہم کھانا بنا لیں، اگر ہم کوئی اچھی چیز کھانی ہو تو ہم دروازہ بند کر دیتے ہیں کہ کوئی شخص آ نہ جائے، تو ہم اس سے پہلے کھا لیں۔ تو ہمیں ان چیزوں کو جو ہے وہ سمجھنا چاہیے کہ اسلام ہمیں کن چیزوں کے بارے میں بتاتا ہے۔ تو رمضان المبارک کے مہینے میں ہمیں یہ سبق سیکھنا چاہیے۔ تو رمضان المبارک جو ہے وہ بخشش کا مہینہ ہے۔ ہمیں معلوم ہے کہ اللہ رب العزت بہت ہی رحیم ہے۔ اللہ رب العزت دو شخص ان کو قیامت کے دن اللہ رب العزت کہیں گے کہ تم بھاگو،
جب وہ دوڑ لگائیں گے تو وہ دوزخ کی طرف دوڑ لگائیں گے تو ایک شخص پیچھے مڑ کر دیکھے گا، اللہ رب العزت اس سے پوچھیں گے کہ تم پیچھے مڑ کر کیا دیکھ رہے ہو؟ تو وہ شخص کہے گا کہ میں پیچھے مڑ کے یہ دیکھ رہا ہوں، مجھے معلوم ہے کہ اللہ رب العزت بہت رحیم اور کریم ہے، وہ مجھے دوزخ میں جانے سے بچا لیں گے۔ تو دوسرا شخص وہ دوزخ کی طرف بھاگا جا رہا ہوتا ہے، تو اللہ رب العزت اس شخص سے ارشاد فرماتے ہیں کہ تم دوزخ کی طرف بھاگ رہے ہو لیکن تم پیچھے نہیں مڑ رہے۔ وہ شخص کہتا ہے کہ میں نے اپنی ساری زندگی اللہ رب العزت کی نافرمانی میں گزاری ہے، اللہ رب العزت کا کوئی بھی میں نے حکم نہیں مانا، تو میں نہیں چاہتا کہ میں اللہ رب العزت کے اس حکم سے انکار کروں۔ اللہ رب العزت ان دونوں شخصوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں اس ماہ مبارک میں اپنی بخشش مانگنے اور اپنی زندگی کو اسلام کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر ہم رمضان المبارک کی طرح اپنی زندگی کو گزاریں تو ہماری جو موت ہوگی وہ عید کی طرح ہوگی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں۔